अस्सलाम वालेकुम बच्चों, यहाँ पे हम कर रहे हैं एक्सरसाइज 10.3 और ये है हमारे पास मैथ आर्ट्स ग्रुप। इसमें है यूनिट नंबर 10 है और यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन नंबर 1 है, रिप्रेजेंट द गिवन डेटा यूजिंग फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन। फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन हमारे पास एक ग्राफ है। सिंपल वर्ड्स में मैं आपको बता दूं, एक ग्राफ का नक्शा है। तो इसमें हम दिए गए डेटा के जरिए हम इसको ड्रा करेंगे। सबसे पहले हमारे पास क्वेश्चन नंबर 1 का शॉर्ट क्वेश्चन 1 है, द टेबल शोज द डिस्ट्रीब्यूशन मार्क्स ऑफ 30 चिल्ड्रन इन अ टेस्ट। एक टेस्ट के अंदर दिया गया है ये डाटा और ये मार्क्स हैं, और मार्क्स में हमारे पास यहाँ पे है 0 से 39 और इसकी फ्रीक्वेंसी है 8। फिर है 40 से 49, इसकी फ्रीक्वेंसी 8। 50 से 79, इसकी फ्रीक्वेंसी है हमारे पास 10। 80 से 99 और इसकी फ्रीक्वेंसी है हमारे पास 4। तो बच्चों यहाँ पे यहाँ पे ये जो क्वेश्चन है ये ग्राफ पेपर पे स्टूडेंट्स हल करते हैं। ग्राफ पेपर पे हमारे पास एक क्यूबिक लाइनों का वर्टिकली और हॉरिजेंटली बना हुआ एक नक्शा होता है, उसके ऊपर हम इसको ड्रा करते हैं और वहाँ पे बनाना बहुत इजी है। लेकिन इसको कैसे ड्रा करना है ये थोड़ा सा मैं आपको इसका बता दूं। हम जो वर्टिकली लाइन खींचते हैं उसको हम नाम देते हैं वाई एक्सिस का, और ये परपेंडिकुलर होती है। और नीचे हम बेसिकली जो लाइन लगाते हैं हॉरिजेंटली उसको हम नाम देते हैं एक्स एक्सिस का। तो हम यहाँ पे जो वाई एक्सिस है उसके ऊपर हम अपनी लिखते हैं क्वेश्चन की फ्रीक्वेंसी, और जो डाटा में हमारे पास मार्क्स हैं उनको हम यहाँ एक्स एक्सिस पे शो करेंगे। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमारे पास डाटा में असल चीज़ क्या होना ज़रूरी है। इसको हल करने के लिए हमारे पास एक तो गिवन डाटा है मौजूद है जिसमें है मार्क्स, फ्रीक्वेंसी, और इसमें एक तीसरा टेबल बनेगा जो होगा मिड पॉइंट का। इसमें जो भी हमारे पास यहाँ पे दिया हुआ है डाटा मार्क्स का, इसमें ये वक्फे दिए हुए हैं हमारे पास, इनका हमने मिड पॉइंट लेना है। मिड पॉइंट कैसे लेते हैं ये थोड़ा सा मैं हल करके सामने बता देती हूँ। 0 से 39 तक है, हमने दोनों को प्लस करना है और इसको आंसर को डिवाइड करना है 2 पे, और यहाँ पे इसका आंसर आएगा 19.5। तो बच्चों हर एक को आपने इसी तरह से हल करना है। 40 प्लस 49 इसको प्लस करना है और हमने 2 पे डिवाइड करना है, तो इसका मिड पॉइंट निकल आएगा यहाँ पे 89। इसको 2 पे डिवाइड करोगे तो 44.5 यहाँ पे आंसर होगा। इसका तरीका मैंने बता दिया है कि मिड पॉइंट किस तरह से लेते हैं। हर स्टेप का यहाँ पे हर वक्फे का आपने मिड पॉइंट लिख लेना है। मिड पॉइंट लिखने के बाद हमारा ये गिवन डाटा जो है फिर कंप्लीट होगा। अब यहाँ पे इसका मिड पॉइंट है 19.5 और अगला है 40 से 49 तक, इसका मिड पॉइंट है 44.5। आगे है 50 से 79 तक, इसका मिड पॉइंट है 64.5, और आगे है 80 से 99 तक, इसका मिड पॉइंट है 84.5। तो बच्चों अब हमारा क्वेश्चन जो है वो फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन को ड्रा करने के लिए रेडी है। इसके लिए एक और भी चीज़ है कि ड्रा करने से पहले कुछ स्टेप्स ज़रूरी हैं जो हमने हल करने हैं। सबसे पहले वो स्टेप्स मैंने यहाँ पे शो किए हैं। नंबर 1 पे है ड्रा एक्स वाई एक्सिस। चाहे आपके पास ग्राफ पेपर है चाहे आपके पास सिंपल शीट है, उसके ऊपर आपने एक्स और वाई का जो ग्राफ है वो शो कर लेना है।
اس کو بنا لینا ہے. پھر ہے نیم یور گراف. آپ جو والا گراف بنانے جا رہے ہو اس کا سب سے پہلے آپ نے اوپر نام شو کرنا ہے. اور تیسرے اسٹیپ میں آپ نے فریکوینسی آن وائی ایکسس، جو بھی آپ نے فریکوینسی لکھنی ہے وہ ذہن میں رہے کہ وہ آپ نے وائی ایکسس پہ لکھنی ہے. اور جو آپ کے پاس پھر ہے اس کے مارکس، اسٹوڈنٹس کی تعداد اصل میں ہوتی ہے، وہ آپ نے یہاں پہ شو کرنا ہے ایکس ایکسس میں. تو ہر ایک میں فریکوینسی پولیگون کو حل کرنے کا طریقہ یہی ہوتا ہے ہر کویسچن کا. تو اب ہم اپنا کویسچن کرتے ہیں. اس میں سب سے پہلے ہم پوائنٹ لیتے ہیں کہ ہم نے اپنی فریکوینسی جس میں ہم نے اپنا گراف بنانا ہے وہ کہاں سے کہاں تک ہو. تو ہم یہاں پہ 2 کا سٹیپ لیں گے. یہ ہم اس کو مارکنگ اس کی کر لیتے ہیں. یہاں میں لکھوں گی 2 4 6 8 9 10. آپ دیکھ لیں کہ آپ کی جو ہے سب سے زیادہ ہائیسٹ جو فریکوینسی ہے آپ کے پاس 2 نمبر اس سے ایکسٹرا ہونے چاہیے تاکہ آپ کا بنایا ہوا جو سامنے ہے گراف ہوگا وہ سب کو واضح نظر آئے. اس کے بعد آپ نے لکھنے ہیں مڈ پوائنٹ، اور مڈ پوائنٹ کو شو کرنے کے لیے بھی اسی طرح سے آپ نے مارکنگ کرنی ہے. ہمارا سب سے پہلا جو ہے وہ ہے 19.5، اس کے بعد ہے 44.5، اس کے بعد 64، اس کے بعد 84.5. تو بچوں یہ ہم نے لکھ لیا ہے اس کا. اس کے بعد آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ کی پہلی فریکوینسی جو ہے کویسچن کے اندر وہ کہاں تک ہے. ہمارے پاس پہلی فریکوینسی جو ہے وہ ہے 8 پوائنٹ تک. تو ہمارے پاس پہلی فریکوینسی کی بالکل سیدھ میں 8 پوائنٹ جو ہے وہ یہاں پہ شو ہو رہا ہے. اس کو میں نے ہلکا سا مارک یہاں پہ کر دیا ہے. اس کے بعد ہماری اگلی فریکوینسی جو ہے وہ بھی 8 ہے، وہ بھی اس کے برابر ہے. اس کے بعد اگلی فریکوینسی جو ہے وہ 10 ہے. اس کے بعد ہے 4. جی تو بچوں جہاں پہ ہم نے جو فریکوینسی 8 کے برابر لی تھی، یہ ہمارے پاس 2 فریکوینسیز جو تھیں وہ 8 کے برابر تھیں. تو 8 کے برابر ہم نے اسکیل کے ساتھ، اب یہاں پہ چونکہ یہ گراف جو ہے یہ زیادہ بڑا ہے اور اس پہ اسکیل کا استعمال جو ہے وہ تھوڑا سا مشکل ہے، لہٰذا جب آپ پیپر پہ اس کو بناؤ گے تو تب وہاں پہ اسکیل کے ساتھ اس کی بڑی واضح اور بڑی اچھی یہ گراف بنے گی. اس کے بعد یہ میں نے اس کو نیچے اس کے ساتھ ملا دیا ہے اور یہ ریکٹینگولر شیپ بن گئی ہے. اسی طرح سے سیم ہم نے جو ہماری فریکوینسی 10 کے برابر ہے اس کو لیتے ہوئے ہم نے ریکٹینگولر بنانی ہے یہاں پہ. اس کے بعد ہماری جو ریکٹینگولر بنے گی وہ ہے 4 کے برابر. تو یہاں ان کے مڈ پوائنٹ جو تھے ان کو میں نے پھر واضح کر دیا ہے. جو اس ریکٹینگولرز کے مڈ پوائنٹ ہوتے ہیں ان کو ہم آپس میں ملاتے ہیں، لیکن چونکہ یہ برابر ہیں اب ہم یہ لائن جو ہے اس لائن کو ہم یوں یہاں سے شروع کریں گے، اس کے ساتھ ہم ملاتے ہوئے اس کا مڈ پوائنٹ ہم نیکسٹ مڈ پوائنٹ کے ساتھ ملائیں گے. اس کا مڈ پوائنٹ ہم اگلی ریکٹینگولر بار کے ساتھ ہم لگائیں گے، اور پھر اس کا مڈ پوائنٹ جو ہے وہ ہماری لاسٹ والی جو
اس کا مڈ پوائنٹ جو ہے ہماری لاسٹ والی بار کے ساتھ ملے گا. تو یہاں پہ یہ لائن ہم نے کھینچنی ہے اس کو بناتے ہوئے. تو یہاں پہ بچوں یہ طریقہ کار جو ہے یہ سیم ہے, جتنے بھی اس کے کوشچن ہیں ان کا طریقہ کار سیم ہے. تو اس کو بنائیں, بنانے کی پریکٹس کریں. میں کوشش کرتی ہوں سارے کے سارے کوشچن آپ لوگوں کو کروانے کی. تو یہاں پہ ہمارے پاس جو 4 اسٹیپ ہے اس کو ہم لکھیں گے. ہم نے فریکوینسی کو بھی لکھ لیا. پھر آپ نے لکھنا ہے رائٹ مارکس آن ایکس ایکسس. اس کے بعد ڈرا فریکوینسی marks and midpoints. نمبر 6 پہ draw a line on midpoints of each rectangular. تو یہ تھا ہمارا کویسچن نمبر 1 اور یہ تھے اس کے سٹیپس. اور یہ ہے ہمارا گراف. یہ گراف چونکہ وائٹ بورڈ پہ ہے اس لیے یہ واضح نہیں ہے, لیکن اس کا طریقہ کار, اس کو بنانے کا طریقہ کار بالکل سیم ہوگا. جب آپ لوگ اس کو بناؤ گے پیپر پہ تو یہ اور بھی صحیح طریقے سے اسکیل کے استعمال کے ساتھ واضح بنے گا. جی تو بچوں یہاں پہ اس کویسچن نمبر 2 کے اندر 40 بچوں کے ریس کے ٹائم کی ڈویژن دی ہوئی ہے. یہ ڈیٹا دیا ہوا ہے 40 اسٹوڈنٹس کا ریسنگ ٹائم اور فریکوینسی دی ہوئی ہے. اس کو ہم نے فریکوینسی پولیگون میں حل کرنا ہے. حل کرنا نہیں بلکہ اس کو ہم نے بنانا ہے. سب سے پہلے اس کے لیے ہمیں جو چاہیے وہ ہے, ہم نے یہ سٹیپس بھی میں نے لکھے ہوئے ہیں. ان سٹیپس کے ساتھ ساتھ ہم نے اس کو حل کرنا ہے. سب سے پہلے اس کو حل کرنے کے لیے جو ٹیبل میں تیسرا ہمارے پاس ٹیبل ہونا چاہیے وہ ہے مڈ پوائنٹ کا. تو یہ جو ٹائم ہے اس ٹائم میں ہر پوائنٹ, ہر جو بھی یہاں پہ انٹری دی ہوئی ہے, ان انٹریز کو پلس کرتے ہوئے ہم نے ان کا مڈ پوائنٹ معلوم کرنا ہے. اور یہ میں نے معلوم کر کے لکھ لیا ہے. 1 سے 40 تک کا مڈ پوائنٹ ہمارے پاس ہے 20. 41 سے 50 تک کا مڈ پوائنٹ ہے ہمارے پاس 45.5. 51 سے 60 کا مڈ پوائنٹ ہے 55.5. 61 سے 70 تک کا مڈ پوائنٹ ہے 65.5. تو یہاں پہ فریکوینسی اس کی ہے 8, 15, 7, 10. اس کو ہم نے ڈرا کرنا ہے. تو نمبر 1 پہ جیسا کہ لکھا ہے ڈرا ایکس وائی ایکسس. ایکس اور وائی ایکسس ہم نے ڈرا کیے ہوئے ہیں. یہاں پہ ہے نیم یور گراف. ہم گراف بنانے جا رہے ہیں فریکوینسی پولیگون کا. اور نمبر 3 پہ ہم نے جو کام کرنا ہے وہ ہے فریکوینسی آن وائی ایکسس. ہم نے فریکوینسی جو ہے اپنی وائی ایکسس کے اوپر شو کرنی ہے. وہ ہم نے یہاں پہ کر لی ہے. یہ دیکھیں میں نے سب سے ہائیسٹ پوائنٹ یہاں پہ ہے 15 کو لیتے ہوئے اور مناسب یہاں پہ جگہ میں اس کو بناتے ہوئے اس کے میں نے 5 کے ٹائم سے یہاں پہ لکھا ہے 5, 10, 15, 20. اور ہر ایک کے اندر میں نے چھوٹے چھوٹے پوائنٹس یہاں پہ واضح کر دیے ہیں تاکہ کیونکہ ہماری کچھ فریکوینسیز میں جو ہیں وہ آڈ نمبر بھی ہیں اور آڈ نمبر کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ جو یہاں پہ میں نے لکھے ہیں پوائنٹ یہ ان کے مڈ میں جا کے بنتے ہیں. تو اس لیے یہ ہماری ہیلپ کریں گے. یہ چھوٹے پوائنٹس جو ہیں یہ بنانے میں ہماری ہیلپ کریں گے. اس کے بعد ہے رائٹ. ہم نے
हमने लिखना है जो हमारा टाइम है उसको हमने एक्स एक्सिस पे, तो आइए इसको हल करते हैं। हम सबसे पहले अपने मिड पॉइंट यहाँ पे शो करते हैं 20, 45.5, 55.5 पॉइंट। अब हम इसको ड्रा करते हैं। हमारी पहली फ्रीक्वेंसी जो है वो है 8 तक हमने इसको ड्रा करना है। अब यहाँ पे देखें 5 और 10 में से 2 जो है वो कम बनेगा। यहाँ पे हम एक पॉइंट ले लेते हैं। इस पॉइंट पे ये हमने एक रेक्टेंगुलर ड्रा कर ली। उसके बाद हमारी अगली फ्रीक्वेंसी है 15। इसी के साथ मिलाते हुए हमने इसको ड्रा किया। आगे है 7, तो ये 7 पॉइंट जो है उसके बाद अगली हमारी फ्रीक्वेंसी है 10। तो बच्चों ये बन गई हमारे पास कुछ रेक्टेंगुलर्स। अब हमने इनके लिए मिड पॉइंट और इन मिड पॉइंट्स को हमने स्केल की मदद से आपने इनको मिलाना है। इनको मिलाते हुए आपने एक लाइन ड्रा करनी है। इसी तरह से और यहाँ से और फिर यहाँ से नीचे। तो ये है हमारा फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन क्वेश्चन नंबर 2। चूँकि स्टूडेंट्स ये कोई पेपर नहीं है और ना ही ये कोई ग्राफ पेपर है। ग्राफ पेपर पे इसके क्यूबिक शेप होती हैं और क्यूबिक शेप में हम इजीली हर लाइन को काउंट कर सकते हैं और हर एक का पॉइंट हम बड़े अच्छे तरीके से लिख सकते हैं। इस तरह से यहाँ पे अगर कोई मिस्टेक हो गई हो तो उसके लिए मैं माजरत चाहती हूँ, लेकिन तरीकाकार जो है मेरी कोशिश थी कि आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाए। अब जो नेक्स्ट इसके क्वेश्चन हैं उनको आप खुद करने की प्रैक्टिस कीजिए और इस पे भी हम करेंगे। तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर 2 जो है वो कंप्लीट हो गया है। उसके बाद हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 3।